अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। आज एक तो बहुत ही होशरुबा और बड़ी खौफनाक किस्म की खबर आई, और ये खबर आई फील्ड मार्शल साहब के एक मुबैना कत्ल प्लान से मुतालिक। और ये इंटरनेशनल एक प्लेटफॉर्म पर खबर जो है वो सामने आई। अलबत्ता इसकी तरदीद भी सामने आई है, लेकिन बहरहाल इस सब के ऊपर एक बात करेंगे। इसके साथ साथ असम्बली में धुआंधार तकारीर हुई, कौन किसके खिलाफ बोला, बड़ी दिलचस्प कहानी है असम्बली की, उस पर भी बात होगी। इमरान खान साहब से मुतालिक भी एक अहम खबर है। उनके पर्सनल नॉलेज फैसल सुल्तान, डॉक्टर फैसल सुल्तान ने एक वीडियो पैगाम जारी किया है। और इसके साथ साथ सरगोदा वाक़े से मुतालिक जो आपको अपडेट किया था, उसमें वही हुआ जिसका एक्सपेक्ट किया जा रहा था, यानी कि जो इसमें मुल्ज़िम था, मरकज़ी मुल्ज़िम था, उसको सीसीडी ने पार लगा दिया है। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एक होशरुबा खबर की जो कि सामने आई। वैसे इसको इतनी ज़्यादा पजीराई मिली नहीं, लेकिन बहरहाल इस पर चूँकि ये चीज़ सामने आई और इसकी तरदीद भी आई है, तो मैं आपके सामने रख देती हूँ। ये मारियो नौफाल, जो आपको पता है कि स्पेस सेशन करते हैं और अपने पॉडकास्ट वगैरह करते हैं, इनके प्रोग्राम में एक जोग्राफिकल एनालिस्ट हैं, उन्होंने ये खबर दी। और उनका नाम पॉप एस्कोबर है गालिबन, और उन्होंने, या पेप एस्कोबर है शायद, इन्होंने ये खबर दी है कि जब ये स्विट्ज़रलैंड में मुज़ाकरात जारी थे, उस दौरान इसराइल को तो ज़ाहिर तकलीफ़ हो ही रही थी कि ये सब पीस प्लान पे अमल दरामद क्यों शुरू हो गया है। तो ये खबर आई कि जनाब मुबैना तौर पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब और उनके साथी जो वहाँ पे मौजूद थे, उनको असैसिनेट करने का एक प्रोग्राम बनाया गया इजराइल की तरफ से। और इस मामले की खबर पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसियों को हो गई, और फिर उन्होंने एक मैसेज जो था वो मोसाद को भिजवा दिया कि अगर कोई ऐसी हरकत की गई और किसी तरह का कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी की गई, तो इजराइल को सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया जाएगा, और इसमें एक हमें ज़्यादा वक्त भी नहीं लगेगा। तो जब ये खबर उनके साथ शेयर हुई और उन्होंने इसके ऊपर जवाब दिया, रद्द-ए-अमल दिया, तो उसके बाद फिर इजराइल इस मामले पर पीछे हट गया। ये जो है खबर शेयर की है एस्कोबर ने, और अब ये कितनी ऑथेंटिक खबर है नहीं है, इसके बारे में अब क्या कहा जा सकता है। लेकिन वैसे इस वक्त जो आपको मालूम है, तलत हुसैन साहब काफ़ी हुकूमती हलकों के करीब ही समझे जा सकते हैं। उन्होंने ये क्लेम किया इस खबर के ऊपर कि ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। वो कहते हैं कि उनकी ऑफिशियल हायर जो सिक्योरिटी ऑफिशियल्स हैं उनसे बात हुई है, और वो कहते हैं कि दिस इज़ अटर नॉनसेंस, नॉट इवन अ श्रेड ऑफ ट्रूथ टू इट। और वाज़े तौर पर वो कहते हैं कि नथिंग ऑफ द सॉर्ट एवर अकर्ड, ऐसी कोई चीज़ सिरे से इसका कोई हल्का सा हिस्सा भी जो है वो कहते हैं कि दुरुस्त नहीं है। और वो ये कहते हैं कि टॉप लेवल पाकिस्तानी सिक्योरिटी ऑफिशियल से बात करने के बाद वो ये चीज़ को कंफर्म कर सकते हैं। बहरहाल ये दोनों चीज़ें जो हैं वो आपके सामने हैं। मुझे नहीं मालूम, ये बिल्कुल हो सकता है अगर तलत हुसैन साहब ये क्लेम कर रहे हैं कि उनकी सिक्योरिटी ऑफिशियल से बात हुई और वो इसको बिल्कुल नॉनसेंस करार दे रहे हैं, लेकिन बहरहाल ये अपनी जगह भी बात अहम है कि तकलीफ़ तो बहुत है इसराइल को, तो इस हवाले से बहुत ज़्यादा केयरफुल होने की भी ज़रूरत है। और क्योंकि इसराइल ये इस हद तक ना भी जाए तो कोई और ऐसी एफ़र्ट्स ज़रूर कर सकता है कि जिससे जो पीस टॉक्स चल रही हैं, नेगोशिएशंस शुरू हुई हैं, इसको नुकसान पहुँचे, ये सिलसिला ख़त्म हो, तो उसकी तो प्राइम ये इस वक्त कोशिश है। और आपने देखा कि लेबनान के ऊपर उसने ड्यूरिंग ये नेगोशिएशंस भी किसी किस्म के अटैक्स जो थे वो रोकने से इनकार किया हुआ था। ऊपर से डोनाल्ड ट्रंप रही सही कसर उनकी तरफ से पूरी हो जाती है जो वो ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं। तो बहरहाल इसके ऊपर बड़े ख़तरात और ख़दशात मंडलाते रहेंगे जब तक ये 60 डेज़ का प्रोसेस चल रहा है। लेकिन फिर भी ख्वाहिश और उम्मीद यही है कि अल्लाह करे कि ये मामला सही तौर पर अंजाम को पहुंच जाए, एक अच्छा इटर्नल पीस मुआहदा हो जाए, जिसके बाद ख़ित्ते में अमन कायम हो। तो बहरहाल ये काफ़ी सनसनीखेज़ खबर जो है वो सामने आई थी। अच्छा जी, अब आ जाते हैं ज़रा मुल्क की सियासत की तरफ, क्योंकि यहाँ पर बड़ी अहम चीज़ें हैं। एक तो जी कौमी असम्बली में जो तकारीर हुई हैं वो बड़ी इंटरेस्टिंग भी थी, और साथ साथ आप कह सकते हैं कि मानी खेज़ भी थी। एक तो जो स्पीकर अयाज सादिक साहब ने कल बातें की और कहा कि जनाब हम इसलिए माइक बंद करते हैं, और महमूद खान अजगज़ई साहब को बड़ी उन्होंने बातें सुनाकर कहा कि जी आप अफ़गानिस्तान के साथ हमदर्दी दिखाएं या
अफवाज पाकिस्तान और इदारों के ख़िलाफ़ बोलें तो फिर मैं आपको कैसे सपोर्ट कर सकता हूँ, ये वो। तो बड़ा वो मुहिब्बे वतन और इदारों के ठेकेदार बन रहे थे। तो इस पर महमूद खान अचकज़ई साहब ने आज उनको ठीक आड़े हाथों लिया और उन्हें याद दिलाया कि आज आप कब से ये इतने ठेकेदार बन बैठे हैं। याद करिए कि जब आप ऑपोजिशन में थे तो आप क्या क्या तकरीरें किया करते थे। और फिर उन्होंने हवाला भी दिया कि जब असम्बली में अयाज सादिक साहब ने इमरान खान साहब के दौर में वो जो तकरीर की थी बड़ी मशहूर ज़माना, और आर्मी चीफ़ उस वक्त के जनरल बाजवा से मुतालिक बातें की थी कि जनाब माथे पर पसीना था और टांगें कपा रही थी वगैरह वगैरह। और उसके अलावा भी इनके तमाम जो कायदीन हैं अपने दौर में वो भी बहुत ज़्यादा सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते रहे हैं, तनकीद भी करते रहे हैं। लेकिन आज चूँकि इस्टेब्लिशमेंट के ही ज़ेर साया ये लोग अपनी सियासत भी कर रहे हैं, अपनी हुकूमत भी कर रहे हैं, तो इनकी मजबूरी ये है कि ये अब ज़्यादा सगे बन के दिखाते हैं कि जनाब हमसे ज़्यादा आपका वेल विशर कोई नहीं है। तो आज ज़रा महमूद खान अचकज़ई साहब ने उनको इसके ऊपर आईना भी दिखाया। फिर उसके बाद आज ये भी हुआ कि जो ख्वाजा आसिफ साहब ने कल अबसार आलम साहब के प्रोग्राम में बातें की, उसके ऊपर भी बड़ी बातचीत हुई, क्योंकि अबसार आलम साहब तो पहले ही कश्मीरियों के ख़िलाफ़ काफ़ी ज़्यादा अपने वीलॉग्स में भी तनकीद भी कर रहे हैं। और सिर्फ तनकीद करना तो दूर की बात है, मतलब हैरत अंगेज़ तौर पर, मतलब आप एक जर्नलिस्ट हैं और आप एक कम्युनिटी के ख़िलाफ़ ही बाकायदा शुरू हो जाते हैं महाज पर। तो इस किस्म की उनकी लैंग्वेज रही और वो थ्रू आउट उसको निशाना बनाते रहे, कश्मीरी कॉज को भी, कश्मीरियों को डायरेक्टली। और ख्वाजा आसिफ साहब को कल उन्होंने अपने शो में लिया हुआ था, तो ख्वाजा आसिफ साहब तो ये भी मानने से इनकारी थी कि रावला कोट वगैरह के जो शहरी हैं, इवन मीरपुर के जो शहरी हैं, वो तो कश्मीरी हैं ही नहीं, और वो पोटोहारी बोलते हैं। और ये लोग जो हैं, मतलब वो उनको तज़हीक आमेज़ तरीके से ये साबित करने की कोशिश कर रहे थे कि ये सब एक प्री प्लान्ड एजेंडे के तहत जो है सिर्फ मुल्क को कमज़ोर करने की कोशिश है। और इसमें जो है उन्होंने कहा कि जी ये जो कश्मीरी हैं वो तो असल में इन्होंने तो जंगें भी नहीं, हमने इनकी खातिर जंगें लड़ी, और इस तरह की काफ़ी ज़्यादा फजूल बातें उन्होंने की। तो आज ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी ने इसके ऊपर रिएक्शन दिया। पहले राजा परवेज़ अशरफ साहब ने उनके इन बयानात पर कश्मीरी कौम से माफ़ी मांगी, और साथ में इस बात पे अफसोस का इजहार किया कि वज़ीर दिफा होने के बावजूद उन्होंने इस किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल की। उस पर ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि जनाब मुझे तो, उन्होंने फिर वहाँ पे खड़े होकर कहा कि मुझे कोई नदामत नहीं है, मैंने जो बातें की हैं ये वो, यानी कि वो अपने बयान के साथ खड़े रहे, डटे रहे अपने मौक़िफ़ के ऊपर। जिसके बाद बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने फिर जवाबी जो तकरीर की, तो उनकी काफ़ी एग्रेसिव तकरीर थी। बिलावल भुट्टो ने इसके ऊपर 2-3 हवाले से आज PMLN को निशाना बनाया। एक तो उन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब को आड़े हाथों लिया और कहा कि बड़े अफसोस की बात है कि ये जो वज़ीर साहब हैं ये अभी तक कैबिनेट का हिस्सा हैं, हालांकि ये मुसलसल इस तरह की बातें करते हैं। और उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को मुखातिब करके कहा कि आपकी कैबिनेट के कुछ वज़ीर बजाय इसके कि आपकी कोई मदद करें, उल्टा आपके लिए मुश्किलात का बाइस है। तो ख्वाजा आसिफ के स्टेटमेंट्स तो अब पता है आपको हमेशा ही कॉन्ट्रोवर्शियल रहे हैं, तो इस तरफ उनका इशारा भी था। और उन्होंने वाज़े तौर पर कश्मीर और कश्मीरी जद्दोजहद के साथ अपने अज़्म मुसम्मम का इरादा भी किया, और कहा कि जनाब इस तरह की बातें जिससे उन्हें हर्ट किया जाए वो किसी तरह काबिल कबूल नहीं है वगैरह वगैरह। इसके साथ साथ उन्होंने ओवरऑल PMLN को भी निशाना बनाया और कहा कि जी आप इस वक्त एक यूनियन काउंसिल का इलेक्शन नहीं करवाते, आप क्यों नहीं बल्दियाती इंतखाबात करवा रहे, आप एक तरमीम लाने से पहले बल्दियाती जो इलेक्शंस हैं उसके इनेकाद की तरफ क्यों नहीं जाते। और उन्होंने उसके ऊपर जो है वो बड़ी लंबी चौड़ी तकारीर की, और उन्हें बातों बातों में कह भी गए कि जनाब आपकी तो यानी मकबूलियत ही नहीं है, इसलिए आप यूनियन काउंसिल का इलेक्शन भी कराने से खौफजदा हैं। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने इसके ऊपर भी आज अपनी बात की। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ख़ुद उनकी कश्मीर में हुकूमत है, वहाँ पे यूज़ ऑफ फोर्स भी हुआ, वहाँ पर जॉइंट एक्शन कमेटी को कलअदम भी करार दिया गया, लेकिन उस वक्त तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब इतना क्लियर कट मौक़िफ़ लेके सामने नहीं आए थे। तो बज़ाहिर यही नज़र आता है कि चूँकि अब इलेक्शन भी हैं आज़ाद कश्मीर में, और हर जो सियासी जमात है वो इस वक्त ये साबित करने की कोशिश करेगी कि वो कश्मीर कॉज में बड़ी सिंसियर है और कश्मीरियों के हुकूक के लिए, राइट्स के लिए वो बिल्कुल उनको जायज़ समझती है कि बात होनी चाहिए वगैरह वगैरह। तो ये बिल्कुल उसी तरह के मौक़िफ़ थे, वरना बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जब ये बातें कर रहे हैं तो उस वक्त वो कहाँ थे जब ये सब कुछ हो रहा था, उस वक्त उन्होंने कोई क्लियर पोजीशन उसके ऊपर क्यों नहीं ली थी। तो ये अपनी जगह एक सवाल बरकरार है। दूसरा
جو انہوں نے بلدیاتی الیکشنز کے حوالے سے بات کی، تو بھائی آپ کی تو سندھ میں حکومت ہے، بلوچستان میں حکومت ہے، اب گلگت بلتستان میں حکومت ہے، تو آپ کو کس نے منع کیا ہے؟ چلیے نون پہ تو تنقید ہوتی ہے اور جائز ہوتی ہے اپنی جگہ کہ وہ پنجاب میں نہیں کرا رہے اگر، یا وفاق میں نہیں کرا رہے، لیکن آپ کے نیچے بھی تو 3 صوبے ہیں نا، تو آپ کروا لیں اپنے صوبوں میں، آپ کیوں نہیں کروا رہے؟ تو یہاں سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ بھائی آپ کتنے جمہوریت پسند ہیں اور لوکل باڈیز کے الیکشن کے لیے آپ کتنے سیریس ہیں۔ ان کا حال تو یہ کہ اگر یہ کروا بھی لیں الیکشن تو کبھی بھی جو پاورز ہیں وہ نیچے تک نہیں دیتے ہیں، بھلے ان کی اپنی بھی پارٹی کی اس میں حکومت ہو بلدیاتی الیکشن میں، پھر بھی یہ ایسا بلدیاتی سسٹم نہیں بناتے کہ جس میں نیچے کے لیول پر لوگوں کو اسٹرینتھن کیا جائے، اور پاورز جو ہیں یہ اپنے ہاتھ میں ہی رکھتے ہیں۔ تو جب آپ دوسروں کو یہ باتیں کرتے ہیں تو پھر وہاں پر ظاہر ہے اپنے گریبان میں بھی جھانکنے کی ضرورت ہے۔ تو لیکن پرابلم یہ کہ ہمارے ملک میں اب بس یہی ایک منافقت کی طرح کی پالیسی ساری چل رہی ہے۔ ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب بھی آج مخاطب ہوئے اسمبلی میں، اور انہوں نے 2 باتیں کی۔ ایک تو انہوں نے یہ بات کی کہ کشمیر کے اوپر وہ ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ کچھ بڑا دل دکھائے شہباز شریف صاحب بھی، لیکن اس پر شہباز شریف صاحب نے کھلے عام انکار کر دیا اور کہا کہ میں معذرت چاہتا ہوں، میں یہ نہیں کروں گا، ورنہ بات اگر نکلے گی تو پھر بڑی دور تک چلی جائے گی معاملہ، اور ہم سے پھر سنبھالا نہیں جائے گا، واپس نہیں آئے گا۔ یہ بات کی انہوں نے، تفصیل نہیں بتائی لیکن یہ بات کی۔ تو اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب اور شہباز شریف صاحب میں بھی کچھ اشاروں کنایوں میں باتیں ہوئیں۔ انہوں نے کہا کہ جی جو آپ میرے ساتھ باتیں میں آپ کے ساتھ کرتا ہوں، شہباز شریف صاحب نے کہا، وہ میرے ساتھ قبر میں ساتھ ہی جائیں گی، سینے میں رہیں گی، یعنی راز راز ہی رہیں گے۔ تو دوسری طرف مولانا فضل الرحمان صاحب نے کھڑے ہو کر کہا کہ میں آپ کو اجازت دیتا ہوں کہ جو باتیں ہم تنہائی میں کرتے ہیں آپ وہ سر عام کر دیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ تو اس کے اوپر سب ہنسنے بھی لگے۔ تو یہ ساری چیزیں ہوتی رہی۔ بہرحال مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی چونکہ پچھلی تقریر میں بھی، اس تقریر میں بھی کچھ ایسی باتیں کی جو آج کل کے حکومت کے نیریٹو کو سوٹ نہیں کرتی، تو ان کی بھی ایون آواز بند ہو گئی۔ جب بھی اپوزیشن کے لوگ تنقید کرنا شروع کرتے ہیں یا تقریر کرنا شروع کرتے ہیں، ان کی آواز بند ہو جاتی ہے، میوٹ کر دیا جاتا ہے، یا پھر پی ٹی وی کی جو وہاں سے لائیو فیڈ آ رہی ہوتی ہے وہ اس کو بند کر دیا جاتا ہے، ان کی تقریریں جو ہیں اپوزیشن لیڈرز کی وہ نہیں دکھائی جاتی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یعنی جس ملک میں منتخب نمائندوں کو بھی بات کرنے کی اجازت نہیں ہے، وہاں پھر ہم جیسے صحافی بیچارے کیا روئیں کہ جناب ہمیں نوکری نہیں کرنے دی جاتی یا بات نہیں کرنے دی جاتی، کیونکہ جہاں پہ منتخب نمائندے اپنی بات نہیں کر سکتے تو وہاں پر اور کوئی کیا اپنی بات کرے گا۔ یہ بات میں کریڈٹ دینا پڑے گا۔ ویسے فواد چودھری صاحب کے اوپر کافی تنقید بھی ہوتی ہے، سب کچھ ہے، لیکن جب وہ منسٹر تھے عمران خان صاحب کے دور میں تو اپوزیشن کی جو تقاریر تھی وہ لائیو چلا کرتی تھیں، اور انہوں نے اس بات کو کافی حد تک یقینی بنایا کہ اپوزیشن کا نیریٹو بھی سرکاری ٹی وی پر آ سکے۔ ایون پروگرامز میں بھی سرکاری ٹی وی کے اوپر آپ کو یہ نظر نہیں آتا تھا کہ ایک کوئی گورنمنٹ کی منوپلی ہوئی پڑی ہے، اور تقاریر وغیرہ میں بھی تو اس طرح کی چیز نہیں تھی، لیکن اب تو آپ کو پتہ ہے کہ جو صورتحال ہے۔ تو بہرحال یہ کافی کچھ آج جو ہے چلتا رہا اسمبلی میں، اور سب ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے، لیکن اس کا ویسے ایونچولی نکلے گا کیا؟ کچھ بھی نہیں پتہ۔ بس یہی چلتا ہے کہ سیاست ہمارے ہاں بس اب منافقت ہی رہ گئی ہے۔ اصول کی پوزیشن، یا آپ یہ کہیں کہ کوئی ایک آپ کا ایک نیریٹو ایسا جو کہ صرف آپ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے لیتے ہیں، اس کے علاوہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ بلکہ کل یہ بڑی بات بھی ہو رہی تھی، مارنگ بلوچ صاحبہ کو آپ کو پتہ ہے جو عمر قید کی سزا سنائی گئی، اس پہ بہت سے لوگ کنڈیم کر رہے تھے کہ مکمل شواہد بھی نہیں تھے، اور جیسے انہیں کیس کا ٹرائل چلایا گیا اس میں بھی مارنگ بلوچ صاحبہ جو ہے انہوں نے اس سے بائیکاٹ کیا تھا، یعنی کہ ان کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے لائرز وہاں پہ پریزنٹ نہیں تھے یا ان کی نمائندگی نہیں تھی، اور پھر سرکاری وکیل بن کے کسی نے ایسے ہی بس وہ ٹرائل چلا دیا، اور اس کی ظاہر ہے انہیں حمایت حاصل نہیں تھی مارنگ بلوچ کی، اور پھر اسی طرح سے ہی سزا بھی سنا دی گئی۔ تو بہت سے لوگ اس کے اوپر تنقید یہی کر رہے تھے کہ اصل بات اس کیس کی نہیں تھی، مسئلہ مارنگ بلوچ سے ہے، کیونکہ وہ بلوچوں کی آواز بنتی ہیں، وہ مسنگ پرسنس کی بات کرتی ہیں، ہائی لائٹ کرتی ہیں تمام چیزوں کو دنیا بھر میں، اس لیے ان کی آواز کو خاموش کرانے کے لیے عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ سارے جب باتیں کر رہے تھے تو پھر یہ بھی چونکہ ظاہر ہے پی ایم ایل این تو اس کو جسٹیفائی کرے گی، اب ان کی حکومت ہے کہ جی جو کچھ ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے۔ تو طلال چودھری صاحب نے کہا کہ جناب ان کے بی وائی سی کے بھارت کے ساتھ بڑے تعلقات ہیں، اور ان کے ایجنڈے پر یہ لوگ ملک میں بدامنی پھیلاتے ہیں اور اس کو پھر ہائی لائٹ کرتے ہیں، دوسرے طریقے سے پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ تو یہ انہوں نے باتیں کی۔ تو پہلی بات تو یہ کہ یا تو پھر آپ انہی الزامات کے اوپر مارنگ کو ثبوتوں کے ساتھ سزا سناتے تو بات بھی تھی،
یہ باتیں ہم نے بہت دنوں سے بڑے مہینوں سے سنی ہیں، لیکن شواہد سامنے نہیں لائے جاتے کہ وہ کون سے شواہد ہیں آخر جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کے پیچھے کون ہے۔ واقعی اگر ہیں تو میرے خیال ہے لازم ہے کہ پھر سامنے لایا جائے، تاکہ لوگ اگر ان سے کوئی ہمدردی کرتے ہیں تو وہ ہمدردی ختم ہو اور پتہ چلے کہ اسٹیٹ کیوں ان لوگوں کو آہنی ہاتھوں سے نمٹتی ہے۔ لیکن اگر ایسے کوئی شواہد نہیں ہیں، ٹھوس نہیں ہیں، جو سامنے نہیں لائے جا سکتے، تو پھر ظاہر ہے ان کا جو موقف ہے اس کو پھر سپورٹ مل جاتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو کیس تھا وہ تو ایک ایف سی اہلکار کے قتل کا کیس تھا، تو پھر آپ اس کو اس شواہد تک محدود رکھیں، آپ یہ بات کریں کہ جی ان کے عزائم کچھ اور ہیں اور وہ کہیں اور کچھ اور ہاتھوں میں کھیل رہی ہیں، تو پھر اس صورت میں تو آپ کو پھر اس کے اوپر الگ کیس بنانا چاہیے۔ تیسری بات یہ تھی کہ اگر مارنگ بلوچ یا ان کی جو بلوچ یکجہتی کمیٹی ہے اور جو بھی ان کے ساتھ لوگ ہیں، اگر وہ اتنے ہی ملک دشمن تھے اور اتنے ہی وہ سازشیں کر رہے تھے ملک کے خلاف، اور وہ پراکسی ہیں بی ایل اے کی، جو ان پہ الزامات ہیں اگر وہ درست ہیں، تو پھر یہ بھی ایکسپلین کریں کہ پی ایم ایل این جب اپوزیشن میں تھی تو وہ کیوں ان لوگوں کی حمایت کرتی تھی۔ مریم نواز صاحبہ نے بھی بلوچ مسنگ پرسنز کے جو کیمپ تھے اس میں جا کے شرکت کی، اور انہوں نے بھی ایون یہ باتیں کی وہاں پر اداروں کے خلاف کہ جناب ان کو اٹھایا جاتا ہے، انہیں بتایا نہیں جاتا، انہیں بتا تو دیں یہ وہ۔ تو اس وقت ان کو بڑا درد جاگا ہوا تھا مسنگ پرسنز کا، اس وقت ان کو ان کے ایشوز بڑے ریئل لگ رہے تھے، ان کے دھرنے میں جا کے بیٹھیں، ان کے ساتھ جفیاں ڈال رہی تھیں، ان کے جو نیریٹو ہے اس کی سپورٹ میں باتیں کر رہی تھیں، اور ایک جگہ تو یہ تک کہا کہ جو یہ باتیں کرتا ہے اس کو ملک دشمن اور غدار ثابت کیا جاتا ہے، اور میری بھی ٹویٹ ڈیلیٹ کروا دی یہ وہ۔ تو یہ سب چیزیں آن ریکارڈ ان کی موجود ہیں، ویڈیوز موجود ہیں۔ تو پھر پی ایم ایل این کو بتانا چاہیے کہ پھر اس وقت کیا بلوچ یکجہتی کمیٹی ملک دشمن نہیں تھی؟ اس وقت وہ سازشیں نہیں کر رہے تھے جب آپ کو موقف چاہیے تھا ایسا، کیونکہ آپ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھے، تو اس لیے آپ نے آپ کو لگا کہ جو بھی کام ایسے ہائی لائٹ کیے جا سکتے ہیں جو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کو انڈر پریشر لائیں، ان پہ تنقید کا باعث بنے، تو تب آپ ان کے نیریٹو کو سپورٹ کرنے ان کے دھرنوں میں پہنچ گئے۔ اور آج آپ چونکہ خود اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہاتھ ملا کے بیٹھے ہیں، تو آج آپ کو نہ بلوچستان یاد ہے، نہ مسنگ پرسنز یاد ہیں، نہ بلوچ یکجہتی کمیٹی یاد ہے، آج آپ کو مارنگ کی سزا بھی درست لگتی ہے، آج آپ کو وہ لوگ تمام لوگ جو وہاں پہ دھرنوں میں بیٹھتے تھے وہ آپ کو بی ایل اے کے نمائندے لگتے ہیں، ان کی پراکسیز لگتی ہیں۔ تو پھر یہ منافقت ایک دفعہ پھر مریم نواز صاحبہ کی، پی ایم ایل این کی واضح ہو جاتی ہے کہ یا تو آپ کل غلط تھے یا آج غلط ہیں۔ تو کم از کم آپ میں اتنی اخلاقی جرت ہونی چاہیے کہ اگر آپ آج خود کو صحیح کہتے ہیں تو پھر آ کے معافی مانگیں کہ آپ اس وقت غلط تھے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس وقت ٹھیک تھے تو پھر آج کم از کم تھوڑی شرم کریں اور اس طرح کی باتیں نہ کریں۔ لیکن دونوں باتیں بیک وقت ٹھیک نہیں ہو سکتی، یہ تو بہرحال آپ کو بات ماننی پڑے گی۔ بہرحال جی اس کے اوپر تو ابھی بات چلتی رہے گی۔ فیصل سلطان صاحب جو کہ شوکت خانم ہاسپٹل کے آپ کو پتہ ہے انچارج بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے پرسنل نالج بھی ہیں، ان کی طرف سے ایک ویڈیو جاری کی گئی ہے جس میں انہوں نے عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق جو ہے یہ بات کی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ جو لوگ سوال پوچھ رہے ہیں کہ 5 انجیکشنز کیوں لگے ہیں، کیا اس سے بہتری آ جائے گی، کیا مزید انجیکشنز لگوانے پڑیں گے وغیرہ وغیرہ، تو انہوں نے کہا کہ میں ان تمام سوالوں کا وثوق سے جواب نہیں دے سکتا۔ اس کی وجہ یہ کہ میں نے تو خود 2 سال پہلے عمران خان صاحب کو وزٹ کیا تھا اور تھوڑا بہت ان کو ایگزامن کیا تھا، تو اس کے بعد یہ سارے ایشوز ہوئے ہیں۔ تو جب تک میں کسی مریض کو دیکھ نہ لوں، کنڈیشن نہ جان لوں، مختلف اس کے رپورٹس نہ دیکھ لوں، میں بغیر کچھ رپورٹس کے، ٹیسٹس کے، ایگزامینیشن کے اپنے طور پر کیسے بتا سکتا ہوں کہ ان کی کیا کنڈیشن ہے اور انہیں کتنا سیریس علاج ضروری ہے ان کے لیے وغیرہ۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ اصل بات یہ ہے کہ جو بنیادی چیزیں ہیں 2-3 وہ وہی ہیں جو ان کی فیملی بھی دہرا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی کمپلیٹ چیک اپ ہونے چاہیے، کمپلیٹ ٹیسٹ ہونے چاہیے، فیملی کی موجودگی میں اور پرسنل فزیشنز کی موجودگی میں ان کا ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے، اور پھر ہی اس کے بعد کسی نتیجے پہ پہنچا جا سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کو آخر پرابلم کیا ہوئی، کیوں ہوئی، اور اس کی آگے ریمیڈی کیا ہے۔ تو ان کی یہ جو ویڈیو ہے اس کے اندر انہوں نے اس چیز کے طرف واضح طور پر سارا معاملہ بتایا۔ آخر میں سی سی ڈی کے حوالے سے یہ خبر کہ سرگودا کا جو مرکزی ملزم تھا، سرگودا واقعے کا منتہا کے ساتھ جو زیادتی ہوئی جس کے بارے میں میں نے پچھلے ولاگ میں بات کی تھی، اس ملزم کو ایز ایکسپیکٹڈ پولیس مقابلے میں آج پار لگا دیا گیا ہے۔ خبر وہی بنائی گئی ہے کہ جناب پولیس کے ساتھ مقابلہ ہوا کیونکہ ملزمان کے ساتھی اس کو چھڑانے آ گئے اور وہ اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہی
ہلاک ہو گیا، اور اس کے بعد یہ بھی کہ جناب یہ سارا کچھ تو انہوں کی طرف سے ہوا. تو بہرحال پتہ سب کو یہ کہ سی سی ڈی نے یہی کرنا تھا اور سی سی ڈی یہی کر رہی ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ملزم کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ہمدردی ہے، اس کے ساتھ تو اس سے بھی زیادہ کوئی سخت سزا ہونی چاہیے، لیکن ہونی ڈیو پروسیس کے تحت چاہیے تاکہ عدالتوں پر اور قانون پہ لوگوں کا اعتماد بحال ہو. اور دوسرا کہ یہ صرف ایک ملزم نہیں تھا، اس کے ساتھ دیگر ملزمان بھی تھے، تو ضروری یہ ہے کہ تمام جو کیفر کردار تک پہنچیں کردار اس میں. اور دوسری بات یہ کہ ایز پر جس کو کہتے ہیں نا لا، اس طرح چلنا چاہیے، ورنہ یہ بات ہے کہ جرائم رکتے نہیں معاشرے میں، ایک کے بعد دوسرا اور دوسرے کے بعد پھر تیسرا واقعہ رونما ہوتا چلا جا رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.